खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में सामईन की खिदमत में मुबशर माजिद हावर का सलाम पहुँचे। अल्फ़ा एंड रोफे गॉस्पल चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। सो आए मेरे साथ मिलकर देखिएगा, आज फिर एक बड़ी खूबसूरत बात हम अपनी रहनुमाई के लिए किताब मुकद्दस में से सीखेंगे। सो पतरस रसूल के खत, पहले खत, उसके 5वें बाब की 7वीं आयते मुकद्दसा को हम अपनी रहनुमाई के लिए देखेंगे। पतरस रसूल का पहला खत 5वां बाब 7वीं आयते मुकद्दसा यूं रकम है, और अपनी सारी फिक्र उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है। खुदावंद के पाक कलाम के तलावत किए जाने की बरकत हम सब पर नाजिल हो, आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। सो इस मुख्तसर आयत में से जो मजमून खुदा के रूह ने मुझे दिया वो ये है कि उसको तुम्हारी फिक्र है, उसको तुम्हारी फिक्र है। ये हकीकत है कि खुदावंद हमारी फिक्र करता है। हम शायद बाइबल मुकद्दस में ये लिखा है कि माँ भी अपने शीरहार बच्चे को भूल जाए तो भूल जाए, लेकिन खुदा कभी हमें अपने तालबों को नहीं भूलता, ईमानदारों को नहीं भूलता। उसने अपने हाथों पर हमारी सूरत कंधा कर रखी है, उसको तुम्हारी फिक्र है। आज इस बात को अपने साथ अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें कि हमारा खुदावंद हमारी फिक्र करता है। फक्त हमें अपनी फिक्र उस पर लाद देने की जरूरत है। और याद रखिए, जो हस्ती हमारे लिए यरूशलेम की गलियों में भारी भरकम सलीब लेकर चल सकती है, जिसने हमारे गुनाह अपने ऊपर ले लिए, वो हमारी फिक्रों को भी लेकर चलना जानता है। उसे पता है कि हमारी फिक्रों को कैसे उठाना है। फक्त हमें उसे अपनी फिक्रें देने की जरूरत है। मैं यहाँ एक औरत का जिक्र करना जरूरी समझता हूँ। बाइबल मुकद्दस में अहदे अतीक में मैं हन्ना के करैक्टर को थोड़ी देर के लिए आपके सामने रखूंगा। हन्ना जब जान गई कि उसके बदन में औलाद पैदा करने की सकत नहीं, बाइबल मुकद्दस के अंदर इस बात को यूं नहीं लिखा कि वो कितने बरस बांझ रही, लेकिन मिदराश यानी तफासीर बताती हैं कि तकरीबन 18 बरस हन्ना ने औलाद का मुंह ना देखा। 18 बरस हन्ना बांझपन में उसने गुजार दिए। सो वो मलूल होती, रोती इस बात से कि उसके बदन के अंदर औलाद पैदा करने की तकवीयत नहीं है, उसका रिहम बंद है। वो इस बात पर रोती, लेकिन एक दिन उसने क्या किया, एक एक्ट किया। उसने आंसू बहा बहा कर अपनी सारी फिक्रें अपने खुदावंद पर लाद दी और खुद बिल्कुल हल्की फुल्की हो गई। वो जब अपनी फिक्रें रो रो कर अपने खुदावंद को दे रही थी तो एली समझ रहा था कि ये कोई बदकार औरत है, ये कोई हबीस औरत है, ये कोई ऐसी वैसी औरत है। मत इंसानों के चेहरों से उनके दिलों का अंदाजा लगाया करें। मत इंसानों की बदनी बॉडी लैंग्वेज से उनके अंदरूनी हालात का अंदाजा लगाया करें। आपकी खाम ख्याली भी हो सकती है। बाज दफा मैले कुचैले कपड़ों के अंदर न जाने कितना पाक तरीन शख्स घूम रहा हो, न जाने कितना आंसू बहाने वाला शख्स अंदर से किस कदर खुदा के करीब हो, आप नहीं जानते। काहिन गलत अंदाजा लगा रहा था, लेकिन वो क्या कहती है
کہتی ہے کہ میں تو اپنی فکروں کے ہجوم کے باعث بولتی رہی. کیا کرتی رہی؟ اپنی فکروں کے ہجوم کے باعث. گویا وہ فکروں کے اندر دبی ہوئی تھی اور کہتی ہے فکروں کے ہجوم کے باعث بولتی رہی. اب وہ فیل کر رہی تھی کہ وہ برڈن، وہ فکروں کا اب اس کے اوپر نہیں ہے، بلکہ اس نے اپنے خدا کو وہ برڈن دے دیا. آج ہمیں بھی حنا کی مانند بننے کی ضرورت ہے. آج ہمیں بھی اس کو اپنی فکریں دینے کی ضرورت ہے جس کے متعلق ہم جان رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں کہ اس کو ہماری فکر ہے. جس نے ہماری فکروں کی ذمہ داری لی ہوئی ہے اس کو اپنی فکریں دے کر دیکھیے. مت خود ہی کڑتے رہا کریں، مت آنے والے کل کے بارے پریشان ہوا کریں. کتاب مقدس سکھاتی ہے کہ کوئی بشر فکر کر کے اپنی زندگی کا ایک بھی لمحہ نہیں بڑھا سکتا. کسی بھی طرح اس کی فکر اس کے لیے سود مند استور نہیں ہو سکتی. ہمیں اپنی فکریں اپنے خداوند پر لادنے کی ضرورت ہے. میں پرانے ادوار کے 2 اشخاص کا ایک تذکرہ کروں گا. یہ دور قدیم کی بات ہے. ایک شخص گدھا گاڑی پر جا رہا تھا. وہ چلتے چلتے گدھا گاڑی پر چلتے ہوئے اس نے دیکھا کہ ایک شخص نے بہت بڑا ایک برڈن والا، یعنی کہہ سکتے ایک بورا ٹائپ چیز اپنے سر پر رکھی ہوئی تھی. وزن بہت زیادہ تھا، اس نے بہت زیادہ وزن اپنے سر پر اٹھایا ہوا تھا. وہ پیدل چل رہا تھا، بڑی مشکل میں تھا. وہ گدھا گاڑی والا شخص اس کو کہتا ہے بھائی صاحب میری اس گدھا گاڑی پر بیٹھ جائیں تاکہ آپ کو تھوڑا ریلیف مل جائے، آرام مل جائے. اب وہ شخص اس کے بات سے ایگری ہو گیا. وہ اس کی گدھا گاڑی پر بیٹھ گیا، لیکن وہ باتیں کرتا جا رہا تھا گدھا گاڑی والا کوچوان. وہ شخص تھوڑی دیر بعد اسے مڑ کر دیکھا کہ میں پیچھے دیکھوں تو کیا حساب ہے. وہ شخص میری بات کو اس طرح رسپانڈ نہیں کر پا رہا. اس نے جب مڑ کر دیکھا تو گردن گھما کر کیا دیکھتا ہے کہ وہ شخص جس نے وزن اٹھایا ہوا تھا اس نے ابھی بھی اپنے سر پر وزن اٹھایا ہوا ہے اور وہ پاؤں کے بل ابھی بھی اس گاڑی پر بیٹھا ہوا ہے، گدھا گاڑی پر. اس پر اس شخص نے کہا کہ بھائی صاحب میں نے تو آپ کا وزن کم کرنے کے لیے، آپ بڑی دقت مشکل سے چل رہے تھے پیدل، آپ کو دعوت دی تھی کہ میری اس گدھا گاڑی پر بیٹھ جائیں. آپ کو کیا حاصل ہوا میری اس گدھا گاڑی پر بیٹھ کر اگر آپ نے پھر اپنا وزن اپنے ہی سر پر اٹھا کر پاؤں کے بل بیٹھ کر پھر جسمانی تھکان کی حالت میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں. میرے عزیزو، ہمارا حال بھی کچھ ایسا ہی ہے. ہم اپنی فکریں استور اپنے منجی یسوع کو دینے کے لیے تیار نہیں. ہم اس کے پاس تو آ جاتے ہیں لیکن فکریں اپنے اوپر ہی لادے رکھتے ہیں. ہم اس کی حضوری میں آ بھی جاتے ہیں، دعا بھی کر لیتے ہیں، لیکن دوستوں کی طرح اس کو اپنا حال نہیں بیان کرتے. ہم اسے یہ نہیں بتاتے کہ میری یہ پریشانی ہے، میری یہ مشکل ہے، میری یہ تکلیف ہے، میری یہ نیڈ ہے، میری یہ جسمانی ضرورت ہے. آج ہمیں اپنی فکروں کے ہجوم سے آزاد ہونے کی ضرورت ہے اور اپنی تمام تر فکریں اپنے خداوند یسوع المسیح کے ہینڈ اوور کرنے کی ضرورت ہے، جس کو ساری کائنات کی یکساں فکر رہتی ہے. سو میں آپ سے التماس کروں گا کہ اپنے بوجھ، اپنے برڈنز، اپنی ٹینشنز، اپنی پریشانیاں، اپنی فکریں، اپنی اولاد کی فکریں، اپنے آنے والے کل کی فکریں،
اپنے کھانے پینے کی فکریں، اپنے اوڑھنے بچھونے کی فکریں، اپنی تمام تر فکریں اپنے خداوند کے اوپر لاد دیں، کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے۔ یہ خدا کے کلام کا شیوا ہے، اٹل حقیقت ہے، اور حقیقی ایماندار وہی ہے جو سنے ہوئے کلام پر بر وقت عمل کرتا ہے۔ سو آج اس سے وعدہ کیجئے کہ اے میرے یسوع، اے میرے خداوند، تو نے میرے حصے کی صلیب اٹھائی ہے، تو نے میرے پاپ اٹھائے ہیں، تو آج میں اپنی جسمانی، روحانی، معاشی، دنیاوی، اولاد کی، بیوی بچوں کی، اہل و عیال کی، گھرانے کی، کنبے کی، چرچ کی، کلیسیا کی تمام تر فکریں تیرے اوپر لاد رہا ہوں، کیونکہ میں جان چکا ہوں تجھے ہماری فکر ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ کو آج کے اس میسج سے برکت عطا کرے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ آمین۔